नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि अय्याज सादिक के टांगें कांपने वाले बयान से पहले किस किस्म की हैरान कुन कॉल का दावा किया गया है। इसके मुतल्लिक जो वीडियो क्लिप आया है वो वीडियो क्लिप भी आज हम आपको दिखाएंगे। आपको ये भी बताएंगे कि इस मामले में किस गैर मुल्की पुरअसरार किरदार का नाम लिया गया है और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि 7 नवंबर को नून लीग के खिलाफ क्या बहुत बड़ा महाज खुलने वाला है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी अय्याज सादिक के बयान से पहले किस किस्म की हैरान कुन कॉल का दावा किया गया है और इस मामले में मुबैना तौर पर किस गैर मुल्की किरदार का नाम सामने आया है। आपको इस मामले से जुड़े दो इंतहाई अहम वाकयात और उनकी हैरान कुन तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक इंतहाई अहम नौयत की मीटिंग बुलाई गई थी। इस मीटिंग का ताल्लुक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल फैज हमीद से भी है। इस मीटिंग का ताल्लुक मरियम नवाज के उस हालिया बयान से भी है जिसमें उन्होंने DGISPR को बराह रास्त मुखातिब किया था। इस बयान में मरियम नवाज ने DGISPR को मुखातिब करते हुए कहा था कि आपने अय्याज सादिक के मामले पर तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी लेकिन एक वफाकी वजीर के बयान पर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। उनका इशारा वफाकी वजीर फवाद चौधरी की जानिब था। इस मीटिंग का ताल्लुक पेशावर जलसे में की जाने वाली तकरीरों से भी है। 22 नवंबर को होने वाले इस जलसे की तकरीरों की तैयारी शुरू की जा चुकी है। इस मीटिंग का ताल्लुक अय्याज सादिक के उस बयान से भी है जिसमें उन्होंने टांगें कांपने और माथे पर पसीना आने की बात की थी। और ये मीटिंग एक ऐसे वक्त में हो रही है जब शहबाज शरीफ और उनके अहले खाना पर मनी लॉन्ड्रिंग केस में फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया गया है। शहबाज शरीफ और उनके अहले खाना पर 11 नवंबर को फर्द जुर्म आयद की जाएगी। अदालत ने शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू करने की हदायत भी कर दी है। इस रेफरेंस में जो लोग शहबाज शरीफ और उनके खानदान के खिलाफ वादा माफ गवाह बने थे उनकी बयान की कॉपीज यानी नकूल भी फराहम कर दी गई हैं। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को अलग अलग बख्तरबंद गाड़ियों में अदालत लाया गया था। शहबाज शरीफ ने अदालत में यह भी कहा कि वो बख्तरबंद गाड़ी में लेट कर आए, उनकी कमर में दर्द है और उन्हें बख्तरबंद गाड़ी में लाना जुल्म की इंतहा है। अब जिस अहम मीटिंग का हमने आपसे जिक्र किया उस मीटिंग में कौन कौन शरीक हो रहा है और उसमें क्या होने वाला है उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक अहम नौयत का वीडियो क्लिप दिखाते हैं जिससे आपको सूरत हाल का अंदाज़ा लगाने में आसानी होगी। पहले आप ये वीडियो क्लिप देखिए और फिर आपको हम इस इंतहाई अहम मीटिंग की तफसीलात से आगाह करेंगे। अय्याज सादिक ने जो घनौनी जो मुल्क दुश्मन स्टेटमेंट दी उसके ऊपर जरा अहवाल सुने, बैकग्राउंड स्टोरी सुने कि अय्याज सादिक साहब को किस तरह से नवाज शरीफ शाबाश दे रहे हैं, बल्कि ना सिर्फ उसे खुद अप्रिशिएट किया फोन करके बल्कि उसे ये कहा कि जो जंदाल है वो भी आपका शुक्रिया अदा कर रहे हैं, उन्होंने भी आपको बहुत सराहा है। तो ये इन गद्दारों का हाल देख लें। और अब मियां नवाज शरीफ साहब खुद कंट्रोल कर रहे हैं। उन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल और अय्याज सादिक को एक तवील कॉल करके उन्हें ये कहा है कि आपने हर हाल में जो मरियम का एजेंडा है, जो मरियम का नैरेटिव है, उसका साथ देना और साथ अय्याज सादिक को हीरो की तरह पेश किया जा रहा है और उन्हें शाबाश दी जा रही है और इन फ्यूचर उन्हें प्रॉमिसेस किए जा रहे हैं कि उन्हें बहुत अच्छी जगह पे अकोमोडेट किया जाएगा। उसके बाद मियां नवाज शरीफ अय्याज सादिक से इंतहाई खुश है कि आपकी इस एक स्टेटमेंट ने हमारा जो एजेंडा था उसको ना सिर्फ तकवीयत दी है बल्कि आपने जितनी तकलीफ
پہنچانی تھی اس سے کہیں زیادہ آپ نے تکلیف پہنچائی ہے. تو آپ عوام یہ یاد رکھیں کہ تکلیف اداروں سے پہلے ہم تمام 22 کروڑ پاکستانیوں کو ہوئی ہے کہ انہوں نے ہماری فتح کو شکست میں بدلنے کی مذموم کوشش کی ہے. اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ مریم جندال سے خود ڈائریکٹ فون کر کے طویل کالز کر کے اس سے نہ صرف ڈکٹیشن لے رہی ہے بلکہ ان کا اس چیز پہ بھی اتفاق ہوا ہے کہ یہ جو جارحانہ پن ہے اگینسٹ آرمڈ فورسز یہ اس کو اسی طرح سے جاری رکھیں گے. نہ صرف جاری رکھیں گے بلکہ بڑھاوا دیں گے. میرے منہ میں خاک جندال نے مریم کو اور مریم ان کا ایک اور چیز کے اوپر بھی کنسنسس ہوا ہے کہ آنے والے ٹائم میں بلوچستان کے جو سیکیورٹی ادارے ہیں یہ ان کے اوپر بھی حملہ آور ہو سکتے ہیں. اس کے بعد مریم کا جو یہ نیریٹو ہے جو پارٹی کے اندر لوگ ہیں جو ان میں کافی زیادہ تشویش پائی جاتی ہے کہ یہ ایک سٹیپ کے بعد دوسرا اور جس میں انفارچونیٹلی معصوم جانوں کا بھی ضیاع ہو رہا ہے, آرمڈ فورسز کے لوگ بھی شہید ہو رہے ہیں, معصوم پاکستانی بھی شہید ہو رہے ہیں. اور پھر اس کی وجہ سے مریم نے اپنے جو پارٹی کے اندر جو کچھ اہم لوگ ہیں جو اس مریم کے ایجنڈے پہ ان کے ساتھ ہیں ان کو چوکس اور چوکنا رہنے کی بھی تلقین کی ہے کیونکہ ان کے اس ملک دشمن ایجنڈا کی وجہ سے مسلم لیگ پاکستان کے رجسٹر کرائے جانے کی بھی انفارمیشن ہے. سو مقصد یہ ہے کہ پہلے ہم لوگ اس لیے خاموش تھے کہ کہیں ان کے اوپر بیفور ٹائم ہم یہ چیزیں کرتے جب تک ان کے ایکشن سامنے نہ آتے تو شاید میڈیا یا اس ملک کے عوام یا کچھ وہ لوگ جن کے ساتھ اٹیچڈ ہیں وہ یہ سمجھتے کہ یہ بڑی زیادتی ہے کہ ان کے اوپر کیوں غداری کا لیبل لگایا جا رہا ہے. لیکن اب ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم وقتاً فوقتاً ان کے یہ جو گھناؤنی مذموم قسم کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس سے قوم کو لمحہ بہ لمحہ آگاہ رکھیں گے تاکہ آپ لوگ خود فیصلہ کریں اور خود سوچیں کہ ان کے بارے میں پاکستان کو, پاکستان کی گورنمنٹ کو اور اس ملک کے ریاستی اداروں کو اور 22 کروڑ عوام کو کیا سلوک کرنا چاہیے. جی یہ ویڈیو آپ نے دیکھی اور اب آپ کو اس اہم میٹنگ کی تفصیلات بتاتے ہیں جس کا ہم نے آپ سے پہلے ذکر کیا تھا. پہلے تو آپ کو یہ بتائیں کہ یہ جو آپ نے ویڈیو کلپ دیکھا ہے یہ کلپ مجھے خود مسرت جمشید صاحبہ نے براہ راست بھیجا تھا اور وہ پنجاب کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کی چیئرپرسن ہیں. بہرحال واپس آتے ہیں اہم میٹنگ کے معاملے پر. تو آپ کو بتائیں کہ یہ میٹنگ ایک ایسے وقت میں ہو رہی ہے جب مریم نواز نے نون لیگ کی ایک شیر جوان فورس کی بنیاد رکھی ہے. اب حکومتی حلقوں کا الزام ہے کہ اس فورس کا مقصد نون لیگ کے نوجوانوں کو ریاست مخالف اور فوج مخالف سرگرمیوں پر اکسانا ہے. یہ الزام حکومت کا ہے. اس سے پہلے پاکستان میں مائنس نواز شریف پروجیکٹ پر کام شروع ہو گیا ہے یا مائنس نواز شریف پروجیکٹ پر کام شروع کروا دیا گیا ہے. اب اس پوری صورتحال میں 7 نومبر کو ایک اہم اجلاس بلایا گیا ہے. یہ اجلاس نون لیگ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ثابت ہو سکتا ہے. اس اجلاس کے بعد مسلم لیگ نون کے اندر میاں نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف ایک بہت بڑی بغاوت ہو سکتی ہے. اس بغاوت کے بعد نون لیگ کے اندر مزید بغاوتوں کا ایک سلسلہ بھی شروع ہو سکتا ہے. اس سلسلے میں پس پردہ کام شروع بھی کر دیا گیا ہے. اب 7 نومبر کو جنرل ریٹائرڈ عبد القادر بلوچ نے نون لیگ کے ناراض جو گروپس ہیں ان کا ایک اجلاس بلا لیا ہے. اس اجلاس میں نون لیگ کے دور میں وزیر اعلیٰ بلوچستان رہنے والے ثناء اللہ زہری بھی شریک ہوں گے. اس اجلاس میں جمال شاہ کاکڑ نون لیگ کے ڈویژنل صدر اور ضلعی صدور نے بھی شرکت کی حامی بھر لی ہے. اس معاملے پر پہلی مرتبہ نون لیگ بلوچستان کے ترجمان کا ایک باضابطہ اعلان بھی سامنے آ گیا ہے. اس اعلامیے میں میاں نواز شریف کا نام لے کر کہا گیا ہے کہ کوئٹہ جلسے میں ویڈیو لنک پر جو بیانیہ پیش کیا گیا اس پر نون لیگ بلوچستان کے جو رہنما ہیں ان کو شدید قسم کے تحفظات ہیں اور 7 نومبر کے اجلاس میں اس حوالے سے بڑا فیصلہ کیا جائے گا. اس اجلاس میں میاں نواز شریف کے خلاف مذمت کی قرارداد لانے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے. دوسری جانب شاہد خاقان عباسی نے خبردار کیا ہے کہ اگر عبد القادر بلوچ جمہوریت اور آئین کے بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے
تو ان کی سیاست تباہ ہو جائے گی اور انہیں بالآخر گھر بیٹھنا پڑے گا۔